بنگال میں ملی کونسل مسلمانوں کا ایک بڑا ادارہ ہے، اسے ایک مرتبہ پھر آج سرگرم دیکھا گیا۔ اس ادارے کی جانب سے پریس کلب کولکتہ میں سری لنکا کے چرچ میں ہوئے دہشت گردانہ حملے کے خلاف ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں تمام مقررین نے سری لنکا میں ہوئے اس دہشت گردانہ حملے کے خلاف متحد ہوئے اور اس حملے کی مذمت کی اور کہا کہ اس کے خلاف پوری دنیا کے لوگوں کو متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ ان لوگوں نے یہ بھی کہا کہ دہشت گردوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا ہے۔ آئیے سنتے ہیں کہ اس موقع پر ان رہنماؤں نے کیا کہا۔ یہ آج جو کانفرنس ہو رہا وہ کس لیے ہو رہا ہے؟ یہ دیکھیے، یہ ملی کونسل کے جانب سے یہ پریس کانفرنس ہونے جا رہا ہے کیونکہ یہ جو جس طرح سے باربیرک طریقے سے یہ جو حادثہ ہوا ہے یہ سری لنکا میں، اس کو ہم لوگ ملی کونسل کے جانب سے اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں، مخالفت کرتے ہیں۔ جو اس طرح کا جو حادثہ ہوا ہے یہ بہت ہی غلط حادثہ ہوا ہے، اس کے لیے اسٹرانگ ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں۔ جی، اور اس کے ساتھ جو آپ یہاں پر اور بھی جو پولیٹیکل الیکشن چل رہا ہے اس کے بارے میں آپ نے دیکھیے، ایسا ہے کہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ بنگال ایک ایسا ملک ہے جہاں پر ہمیشہ سے ایک سمپرتی کے ساتھ میں یہاں پر یہ جو ہے یہ رہا گیا ہے، ہمیشہ سے امن اور سکون کے ساتھ یہاں لوگ رہے ہیں، اور صرف بنگال نہیں پورے ہندوستان میں جہاں جہاں پر یہ الیکشن ہو رہا ہے، یہ الیکشن ہار اور جیت کے لیے نہیں ہے، یہ الیکشن ہے سمبیدان کو بچانے کے لیے ہے، یہ الیکشن جو ہے ہندوستان کو بچانے کے لیے ہے۔ تو میں تمام سیکولر فورس اور تمام سیکولر جو ہندوستان کے لوگ ہیں، ہمارے ہندو مسلم سکھ عیسائی جین بدھسٹ جتنے بھی لوگ ہیں، میں تمام لوگوں کو اپیل کرتا ہوں کہ ایک سیکولر فورس کو لائیں، ایک ایسے فورس کو یہاں لائیں جو فورس ان کے ساتھ میں جس طرح سے جو ہندوستان میں ہو رہا ہے، یہ ہندوستان کو بچانے کے لیے اس طرح کے فورس کو ہٹانے کی ضرورت ہے۔ مطلب آپ چاہتے ہیں ویسٹ بنگال کے ساتھ ساتھ پورے ہندوستان، پورے ویسٹ بنگال میں بھی چاہتے ہیں کہ ویسٹ بنگال میں سیکولر فورس کو ووٹ دیا جائے، ایک سیکولر فورس کو ووٹ دیا جائے، ساتھ ساتھ پورے ہندوستان میں ایک ایسے فورس کو ووٹ دیں جو یہ سمپردائک شکتی ہے اس کو روکیں، اور سیکولر پارٹی آئے جس سے ہندوستان بھی بچے اور ہمارے سمویدھان بھی بچے۔ سیکولر پارٹی کا مطلب آپ کس کو کہنا چاہتے ہیں؟ مطلب جو بھی سیکولر پارٹی ہے، چاہے وہ گٹھ بندھن کا پارٹی ہو، چاہے وہ کانگریس پارٹی ہو، چاہے وہ یہاں پر ہمارے یہاں ٹی ایم سی پارٹی ہو، جو پارٹی جہاں مضبوط ہے، جو پارٹی سیکولر پارٹی ہے، میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگ ایک ساتھ ہو کر انہیں ووٹ دیں، اور اس طرح کے جو بھڑکاؤ اور سمپردائک جو شکتی ہے اس کو ہندوستان میں آنے سے روکیں۔ آج کا یہ پریس کانفرنس آپ جو کر رہے ہیں، سبھی لوگوں کو، سبھی دھرم کے لوگوں کو بلائے ہیں، اس حوالے سے تھوڑا سا بول دیجیے۔ ایسا ہے کہ دیکھیے، ہم لوگ یہ دو سری لنکا کے حوالے سے بھی، سری لنکا کے حوالے سے بھی ہم لوگوں نے یہ کہا کہ وی اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں کہ جس طرح سے یہ جو ٹیررسٹ اٹیک ہوا ہے سری لنکا کے اوپر میں، اس کے خلاف ہم لوگ مذمت کرتے ہیں، کنڈیم کرتے ہیں کہ یہ جو ہوا ہے یہ بہت غلط ہوا ہے۔ اس طرح کا حادثہ چاہے وہ سری لنکا میں ہو، چاہے وہ نیوزی لینڈ میں ہو، جس طرح سے مسجد میں حملہ ہوا ہے، اس طرح کا حملہ کو روکنے کی ضرورت ہے، اور اس طرح کے حملہ آئندہ نہ ہو، اس کے لیے کڑے سے کڑی جو ٹیررسٹ ہیں ان کو سزا ملے، یہ ہم لوگ چاہتے ہیں۔ نام بولیے۔ ہم ملی کاؤنسل کے جانب سے بول رہے ہیں، ملی کاؤنسل کے ہم ویسٹ بنگال کے اسسٹنٹ جنرل سیکرٹری ہیں۔ پورا نام اشتیاق احمد راجو۔